بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. பிரதரான இஸ்லாம், ஹவாத்தீன் மில்லத், அல்லாஹ் தாலா நே குனாஹோ கே பஹுத் சே தர்ஜாத் பயான் கியே. பாப் குனாஹ் பர் ஃபௌகியத் ரக்தே ஹேன், اور بعض گناہوں کا عذاب انتہائی سخت ہوتا ہے دیگر بہت سارے گناہوں سے. اسی لیے قرآن مجید میں ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے زیادہ اللہ تعالی نے جس گناہ سے انسان کو بچنے کا حکم دیا وہ اللہ کے ساتھ شرک ہے. اس کے بعد اللہ تعالی نے شرک کے بعد جس گناہ کی قباحت اور مذمت سب سے زیادہ قرآن مجید میں بیان کی گئی ہے وہ انسانوں پر ظلم کرنا ہے. اسی لیے آپ قرآن مجید میں دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ظلم کو حرام قرار دیا ہے، اور بعض مقامات پر اللہ تعالیٰ نے شرک کے ساتھ ظلم کو جوڑ دیا. جہاں شرک کا بیان ہوا، اللہ نے معن شرک کے ساتھ ظلم کا ذکر کیا، اس لیے کہ دونوں گناہ تقریباً یکساں ہیں. اگرچہ مرتبے میں شرک بڑا ہوا ہے، لیکن عدم مغفرت کے لحاظ سے دونوں کا جرم، دونوں کی سزا ایک ہے. اب غور کریں، آپ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ شرک کو معاف نہیں کرتا جب تک بندہ توبہ نہ کرے، لیکن ظلم اتنا خطرناک ہے کہ اللہ تعالیٰ جب تک مظلوم معاف نہ کرے ظالم کا گناہ معاف نہیں ہوگا، اگرچہ وہ توبہ کر لے. اسی لیے قرآن نے اور اللہ تعالیٰ نے سختی کے ساتھ ظلم کو حرام قرار دیا. حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا، کہ اے میرے بندو، میں نے اپنے آپ پر ظلم کو حرام قرار دیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندو، میں نے اپنے آپ پر ظلم کو حرام قرار دیا ہے، اس لیے تم آپس میں ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو. اللہ نے جب اپنے اوپر ظلم کو حرام قرار دیا ہے، تو اسی ظلم کو اللہ نے بندوں پر بھی حرام قرار دیا ہے. کسی بندے کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ دوسرے بندے پر ظلم کرے، دوسرے بندے کے ساتھ ظلم کا معاملہ کرے. اور ظلم اتنا خطرناک جرم ہے، اتنا بڑا گناہ ہے، کہ آخرت سے پہلے اس کی سزا دنیا میں مل جاتی ہے. ظالم کا انجام دنیا میں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دو گناہ ایسے ہیں،
دو گناہ کے کام ایسے ہیں جس کی سزا آخرت سے پہلے اللہ دنیا میں دے دیتا ہے. دو گناہوں کی سزا دنیا میں انسان کو مل جاتی ہے. دو گناہ کیا ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سب سے پہلا اللہ کے بندوں پر ظلم کرنا. اللہ کے بندوں پر ظلم کرنے کی سزا آخرت سے پہلے دنیا میں ظالم کو مل جاتی ہے. اور دوسرا گناہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وقطیعت الرحم، رشتہ داریوں کو توڑنا. رشتوں کو جوڑنے کے بجائے اگر کوئی رشتوں میں دراڑ پیدا کرتا ہے، رشتوں میں انتشار اور تفرقہ ڈالتا ہے، رشتوں کو توڑ دیتا ہے، تو آخرت سے پہلے اس کی سزا اس کو دنیا میں مل جائے گی. اور یہ ظلم ہی تھا جس کی بنیاد پر اللہ نے قوموں کو تباہ کیا. اللہ تعالی نے کئی قوموں کا تذکرہ کیا. رب العالمین نے کہا کہ کسی کو ہم نے تیز آندھی کے ذریعے عذاب دیا، کسی کو ہم نے بڑی چیخ کے ذریعے ہلاک اور برباد کیا، کسی کو زمین میں زلزلے اور جھٹکوں کی وجہ سے ہم نے عذاب میں مبتلا کیا، اور کچھ لوگ وہ تھے جن کو اللہ تعالی نے سمندر میں غرق کر دیا. رب العالمین نے ایک آیت کریمہ میں تفصیل کے ساتھ ذکر کیا کہ کچھ لوگوں کو ہواؤں کے ذریعے، کچھ لوگوں کو چیخ کے ذریعے، کچھ لوگوں کو زلزلوں کے ذریعے، کچھ لوگوں کو زمین پھٹنے کے ذریعے، کچھ لوگوں کو سمندر میں غرق کر کے اللہ نے ہلاک کیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سارے عذابات کی تفصیل بیان کرنے کے بعد کہ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ، اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا. جب یہ عذاب نازل ہوا تو رب العالمین نے ان پر ظلم نہیں کیا، ولیکن کانوا انفسهم یظلمون، وہ اپنے آپ پر ظلم کرنے والے تھے، وہ ظالم تھے، ظلم میں مبتلا ہو گئے تھے جس کی بنیاد پر اللہ تعالی نے ان کو ہلاک اور تباہ اور برباد کیا. آپ اندازہ لگائیں قوم لوط ظلم کی وجہ سے عذاب میں اس کو مبتلا کیا گیا، قوم نوح، قوم صالح، جتنی قوموں کو اللہ نے تباہ کیا، برباد کیا محض ظلم کی وجہ سے، ظلم کی سزا اللہ تعالی نے آخرت سے پہلے دنیا میں انسانوں کو دے دیا. قرآن مجید کی ایک اور آیت کریمہ ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منها وما بطن والاثم والبغی بغیر الحق وان تشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون. ترتیب کے ساتھ اللہ نے اس آیت کریمہ میں گناہوں کا تذکرہ کیا. سب سے پہلے سب سے ہلکا گناہ، دوسرے نمبر پر اس سے بڑا گناہ، تیسرے نمبر پر اس سے بڑا، اس کے بعد اس سے بڑا، اور اخیر میں اللہ تعالی نے سب سے بدترین جرم کا تذکرہ کیا. گناہوں کون سے گناہ ہیں جن کا اللہ تعالی نے ترتیب کے ساتھ آیت میں ذکر کیا؟ فرماتے ہیں رب کریم قل، آپ کہہ دیجئے انما حرم ربی الفواحش، اللہ تعالی نے فحش چیزوں کو حرام قرار دیا. گندی باتیں، گندی گالیاں جو انسان اپنی زبان سے نکالتا ہے، زبان سے ادا کرتا ہے، ان فحش چیزوں کو اللہ نے حرام قرار دیا. والاثم، فحش چیزوں کے بعد اللہ نے تذکرہ کیا گناہ کبیرہ کا، بڑے گناہ، چوری کرنا، زنا کرنا، جھوٹ بولنا،
چوری کرنا گالی سے بڑا گناہ ہے، جھوٹ بولنا گناہ ہے کبیرہ کا اللہ نے تذکرہ کیا۔ فحش چیزوں کے بعد دوسرے نمبر پر بڑے گناہوں کا تذکرہ کیا، اللہ نے کہا کہ بڑے گناہ بھی حرام ہیں، اس کے بعد اللہ نے گناہ کبیرہ سے بڑا گناہ، اس سے بڑا کیا ہے؟ والبغی بغیر الحق، ناحق کسی پر ظلم کرنا، گناہ کبیرہ کے بعد زنا، چوری، جھوٹ، ان سب کے بعد اللہ نے ظلم کو ذکر کیا کہ کسی پر ناحق ظلم کرنے کو بھی اللہ نے حرام قرار دیا۔ اس کے بعد اللہ نے اس سے بڑے گناہ کا تذکرہ کیا، وَأَن تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا، اللہ تعالی کے ساتھ شرک کرنا جس کی کوئی دلیل نہیں ہے، رب کے ساتھ شرک کرنے کی کوئی دلیل نہیں، اور سب سے اخیر میں سب سے بڑے گناہ کا اللہ نے تذکرہ کیا، شریعت میں دین میں بغیر علم کی گفتگو کرنا، یہ شرک سے بڑا گناہ، شرک سے بدترین جرم ہے کہ دینی معاملات میں بغیر علم کے انسان گفتگو کرے، بغیر علم کے بات کرے۔ کیوں بدترین جرم ہے؟ شرک ہوتا ہے بغیر علم کے گفتگو کرنے سے، بدعتیں دین میں پنپتی ہیں بغیر علم کے بولنے کی وجہ سے، معصیت کے کام ہوتے ہیں بغیر علم کے گفتگو کرنے سے، یہ ساری جرم، یہ ساری قباحتیں بغیر علم کے دین میں بولنے پر جب پنپتی ہیں، تو اسی لیے اللہ تعالی نے اس گناہ کو شرک سے بڑا گناہ قرار دیا۔ میرے محترم مسلمان دوستو، ظلم یہ گناہ کبیرہ سے بڑا ہوا ہے، گناہ کبیرہ سے زیادہ گناہوں کا باعث ہے، اور جو آدمی ظلم کرتا ہے اللہ کا عذاب اس انسان پر نازل ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم کے تین قسمیں بیان کی، گناہوں کے تین قسمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی کہ گناہ تین قسم کے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس گناہ کا تذکرہ کیا کہ ایک گناہ وہ ہے جس کی اللہ کوئی پرواہ نہیں کرتا، چاہے تو اللہ تعالی معاف کر دیں، چاہے تو اللہ تعالی درگزر فرما دیں۔ کون سا گناہ ہے؟ وہ گناہ، وہ حق جو بندے اور رب کے درمیان ہوتا ہے، اللہ اور بندے کے درمیان جو گناہ ہوتا ہے، جو حقوق کی پامالی ہوتی ہے، اللہ چاہے تو ان حقوق کو معاف فرما دے، ان کو درگزر کر دے۔ کسی نے فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی کی، اللہ تعالیٰ چاہے تو معاف کر سکتے ہیں۔ کسی نے حرام چیزوں کا ارتکاب کر لیا، رب کریم چاہے تو معاف کر سکتے ہیں۔ یہ وہ گناہ ہے جو اللہ چاہے تو انسان سے درگزر فرما دیتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک انسان کو اپنے قریب بلائیں گے، اپنے قریب سارے لوگ میدان محشر میں جمع ہیں، سارے لوگوں میں سے ایک انسان کو اللہ تعالیٰ اپنے سے انتہائی قریب کریں گے، اتنا قریب کہ رب اور بندے کی گفتگو کو کوئی تیسرا نہ سن سکے، قریب کر کے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، افعلت ذنب کذا، افعلت ذنب کذا، بندے سے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اے میرے بندے، تو نے یہ گناہ کیا، یہ جرم کیا، یہ غلطی کی، اس قسم کی چیزیں تجھ سے سرزد ہو گئیں، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کا اس سے اقرار کروائے گا، بندہ کہے گا کہ ہاں میں نے یہ کیا ہے، ہاں میں نے یہ کیا ہے، ہاں میں نے یہ غلطی کی ہے۔ جب سارے گناہوں کا بندہ اعتراف کر لے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے فرمائیں گے، سترتھا لک فی الدنیا، اے میرے بندے، دنیا میں یہ جو گناہ کے کام تو نے کیے، ان گناہوں کو میں نے چھپایا،
دنیا کا کوئی انسان جان نہ سکا کہ گناہ کے یہ کام تیرے پاس پائے جاتے تھے. یہ غلطیاں کی ہیں میں نے دنیا میں, جو بھی گناہ تیرے تھے میں نے چھپا دیا. وہ انا اغفرها لك اليوم, دنیا میں چھپایا, آج ان گناہوں کو میں معاف فرما رہا ہوں, ان غلطیوں سے درگزر کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ سارے گناہ معاف فرمانے کے بعد اس بندے کو جنت میں داخل کریں گے. یہ وہ گناہ ہیں جو بندے اور رب کے درمیان ہوتے ہیں. اللہ کے حقوق میں اگر کوئی کوتاہی کرتا ہے تو اللہ چاہے تو معاف کر سکتے ہیں, اللہ چاہے تو درگزر کر سکتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں قیامت کے دن انبیاء سفارش کریں گے ایسے گنہگاروں کے حق میں, فرشتے سفارش کریں گے, رشتے دار سفارش کریں گے, مومن سفارش کریں گے, اور خود اللہ تعالی اپنے بندوں کو جہنم کی آگ سے نکالیں گے, جل کر کوئلہ اور راکھ ہو چکے ہوں گے, انہیں آب حیات میں غوطہ دیا جائے گا, دوبارہ زندگی ملے گی, اللہ تعالی جنت میں داخل فرمائیں گے. یہ گناہ کے پہلے قسم ہے کہ وہ گناہ جس کی اللہ تعالی پرواہ نہیں کرتے. بندہ اگر اللہ کے حقوق کے ادا کرنے میں کوتاہی کرتا ہے تو اللہ اس گناہ کو چاہے تو معاف فرما سکتے اور معاف فرماتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دوسرا وہ گناہ جس کو اللہ معاف نہیں کرے گا, دوسرا وہ گناہ جس کو اللہ معاف نہیں کرے گا, معافی نہیں اس گناہ کے لیے جب تک کہ بندہ توبہ نہ کرے, توبے کے بغیر وہ گناہ معاف نہیں ہوگا. کون سا گناہ؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ کے ساتھ شرک, رب العالمین کے ساتھ شرک کرنا, اور اللہ نے اس کو ظلم بھی کہا ہے. لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کہا یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, کہ میرے بیٹے اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو عبادت میں شریک نہ کرنا, شرک سب سے بدترین جرم ہے, سب سے بڑا گناہ ہے. لیکن آج مسلمانوں نے شرک کے اڈے کھول لیے, مزارات کو, قبروں کو شرک کا ذریعہ بنا لیا. اتنا شرک مسلمانوں میں ہے کہ غیر بھی حیران ہو جائے. آج قبریں پختہ ہیں, قبروں کا طواف ہوتا ہے, قبروں سے فائل حاصل کیا جاتا ہے, وہاں سے مدد لی جاتی ہے. جس قبر کو برابر کرنے کا نبی علیہ السلام نے حکم دیا تھا وہ قبریں آج پختہ ہیں. آپ یاد رکھیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو رہا تھا, تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے انتقال ہوتے وقت اپنے ساتھیوں سے کہا کہ جب میرا انتقال ہو جائے, میں دنیا سے اڑ جاؤں, دنیا سے رخصت ہونے کے بعد جب مجھے تم غسل دو, غسل دینے کے بعد میرے جسم پر جو پرانا لباس, پرانے کپڑے پائے جاتے ہیں, انہی کپڑوں میں مجھے کفنا دینا. صحابہ نے کہا, ساتھیوں نے کہا کہ کیوں نہ ہم آپ کے لیے نیا کفن, نیا لباس خرید لیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, کہا کہ نئے لباس کے زیادہ محتاج زندہ انسان, نئے کپڑوں کی زیادہ ضرورت زندوں کو ہے. میں مر جاؤں گا, قبر میں چلا جاؤں گا, اگر میرے اعمال اچھے ہوں, نیک ہوں, تو پرانا کفن میرے جنت کی نعمتوں سے قبر میں میرے لیے آڑ اور رکاوٹ نہیں بن سکتا. پرانا کفن لے کر میں چلا جاؤں, میری نیکیاں اچھی ہوں, میرے اعمال بہتر ہوں, صالح ہوں, تو یہ پرانا کفن مجھے جنت کی نعمتوں سے محروم نہیں کر سکتا. اللہ جنت کا نیا کفن, نیا کپڑا مجھے عطا کرے گا, نیا بستر مجھے نصیب فرمائے گا. اور اگر میں نیا کفن لے کر قبر میں چلا جاؤں, میرے اعمال درست نہ ہو, میرے اعمال ٹھیک نہ ہو, تو نیا کفن میرا مجھے جہنم کی آگ سے نہیں بچا سکتا. آپ اندازہ لگائیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی
عنہ کی یہ جو بات ہے، یہ جو قول ہے کہ نیا لباس اس کے محتاج زندہ انسان ہیں، آج ہم نے اپنا روپیہ اپنا پیسہ قبروں میں ضائع کر دیا، حلال کمائی جس کا ایک بڑا حصہ آج قبروں میں ضائع ہوتا ہے، انہیں پختہ بنانے میں، ان پر پھول چڑھانے میں، ان کے طواف کرنے میں، ان کو چراغا کرنے میں، جتنا پیسہ ضائع ہوتا ہے، کاش یہ پیسہ یتیموں پہ خرچ ہوتا، یہ پیسہ مسکینوں کے کام آتا، یہ پیسہ کسی بیوہ کے لیے سہارا بن جاتا۔ ہر کام میں آج ہم نے اپنا پیسہ لگا دیا، اللہ کے ساتھ شرک، جس گناہ کو اللہ معاف نہیں فرمائے گا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، مشرک کی روح جب قبض کی جاتی ہے، نکالی جاتی ہے، اس کی روح کو جہنم کے ٹاٹ میں لیا جاتا ہے، ایسے ٹاٹ میں کہ اتنی بدترین بدبو زمین کے کسی حصے میں نہیں پائی جاتی۔ اس ٹاٹ میں لے کر فرشتے آسمان کی طرف جاتے ہیں، آسمان کی طرف جب جاتے ہیں، آسمان کا دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے، کھولنے کے لیے کہا جاتا ہے۔ رب نے فرمایا، لا تفتح لهم ابواب السماء، کہ ان کے لیے آسمان کا دروازہ کھولا نہیں جائے گا، آسمان کا دروازہ نہیں کھلے گا، وہیں سے اس کی روح کو جہنم کی طرف پھینک دیا جاتا ہے، جہنم کی طرف بھیج دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو قبر میں عذاب دیا جائے گا، وہ عذاب بڑا شدید ہے۔ یہ وہ گناہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں فرمائے گا، یہ وہ گناہ ہے کہ بندہ اللہ کے ساتھ کسی کو شرک کر لے، عبادت میں کسی کو شریک کر دے، جہنم میں داخل ہونے کے بعد کبھی وہ جہنم سے نہیں نکلے گا، کبھی، چاہے اس کا نام مسلمانوں کے نام کی طرح، چاہے اپنی زبان سے وہ کلمے کا اعتراف کیوں نہ کرتا ہو، چاہے صلات کا کیوں اہتمام نہ کرتا ہو، چاہے صیام کا اہتمام کیوں نہ کرتا ہو، صائم، مصلی، حاجی، اگر اللہ کے ساتھ وہ بھی شرک کرتا ہے تو وہ بھی کبھی جہنم سے نہیں نکلے گا، جہنم سے کبھی نہیں نکالا جائے گا۔ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے، رب کے ساتھ شرک کرنے والا، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جنت کو حرام قرار دیا، جنت حرام ہے اس انسان پر، وَمَأْوَاهُ النار، اور اس کا ٹھکانہ کہاں؟ جہنم ہے۔ اور یہ ظالم ہیں، ظالموں کا کل قیامت کے دن کوئی مددگار نہیں ہوگا، کوئی مددگار، ان کی مدد کرنے والا کوئی نہیں۔ یہ وہ گناہ ہے جس کے تعلق سے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ گناہ کی جو دوسری قسم ہے، قسم، وہ قسم جس کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا۔ پہلی قسم میں نے بیان کیا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی حدیث کے حوالے سے، قسم لا یعبا اللہ بھی، گناہ کی پہلی قسم جس کی اللہ تعالیٰ کوئی پرواہ نہیں کرتے ہیں، یہ وہ حقوق ہیں جو بندے اور رب کے درمیان پائے جاتے ہیں، اللہ چاہے تو ان حقوق کو اللہ معاف کر سکتا ہے، یہ حقوق معاف ہو سکتے ہیں، فرائض میں کوتاہی کی اللہ معاف کرے گا، محرمات کا ارتکاب کیا اللہ یقیناً معاف کرے گا، یہ گناہ معاف ہونے والے ہیں، اللہ کوئی پرواہ نہیں کرے گا معاف کرنے میں۔ اور دوسرا وہ گناہ جو اللہ تعالیٰ کبھی نہیں بخشے گا، معافی نہیں، کون سا؟ شرک۔ اور تیسرا گناہ وہ جس کا اللہ تعالیٰ قصاص لیے بغیر نہیں چھوڑے گا، قصاص کے بغیر یہ گناہ معاف نہیں کیے جائیں گے، کون سا گناہ؟ حقوق العباد، بندوں کے حقوق کو غصب کر لیا، بندوں کے حقوق کو ہڑپ کر لیا، بندوں کے جو حقوق ہڑپ کیے جاتے ہیں، بندوں پر جو ظلم کیا جاتا ہے، قصاص کے بغیر اللہ تعالیٰ یہ گناہ معاف نہیں کرے گا، قصاص لیے بغیر۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا،
قیامت کے دن اللہ کے دربار میں لوگ آئیں گے، اللہ کے دربار میں لوگوں کو بلایا جائے گا، فیصلہ کیا جائے گا جنت کا جہنم کا، جن کا فیصلہ جنت کا بھی ہو چکا ہو وہ جب تک ایک پل کو پار نہ کر لیں جو جہنم اور جنت کے درمیان نصب کیا جائے گا، تب تک وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے، جنت کا پروانہ مل چکا ہے، گناہ معاف ہو چکے ہیں، ان کو بھی اس پل سے گزرنا ہے۔ کون سا پل؟ بندوں پر جو بھی اس نے ظلم کیا ان کا قصاص لینے والا، ان کا قصاص لینے والا، گناہوں سے انسان کو پاک کرنے والا، حقوق العباد میں جو کوتاہی ہوئی تھی اس سے صاف کرنے والا پل، جب تک وہ پار نہ کر لے تب تک وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ نبی علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا قیامت کے دن رب کے دربار میں بہت سے لوگ حاضر ہوں گے، بہت سے لوگ آئیں گے نیکیوں کے پہاڑ لے کر، صلات سیام زکات اور حج کے پہاڑ لے کر رب کے دربار میں آئیں گے۔ اللہ تعالی نیکیوں کے یہ جو پہاڑ ہیں ان کو ضائع کر دے گا، بیکار ہو جائیں گے۔ کیوں بیکار ہو جائیں گے؟ کسی پر اس نے ظلم کیا تھا، ظلم کا مطالبہ کرنے والے مظلومین، ظالم سے قصاص کا مطالبہ کرنے والے مظلومین رب کے دربار میں آتے جائیں گے اور کہتے جائیں گے کہ اللہ اس نے مجھ پر ظلم کیا، اس نے مجھ پر ظلم کیا، اللہ تعالیٰ اس کی نیکیاں ان کے حق میں کرتے جائے گا، ان کو دیتے جائے گا، یہاں تک کہ ان کی ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی۔ لیکن مظلومین آتے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ مظلومین کے گناہ اس پر ڈال دیں گے، مظلومین کے گناہ ظالم پر ڈال دیا جائے گا، اس کے بعد وہ شخص جہنم میں داخل کیا جائے گا۔ سبحان اللہ، صوم و صلات کا پابند انسان کہاں جا رہا ہے؟ جہنم میں۔ نیکیوں کے پہاڑ لے کر آنے والا انسان کہاں جا رہا ہے؟ جہنم میں۔ نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے، آپ نے فرمایا اتدرون من المفلس فیکم، کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے؟ مفلس کون ہے؟ کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے؟ صحابہ نے فرمایا مفلس تو وہ ہے جس کے پاس مال نہ ہو، پیسہ نہ ہو۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا لیکن شریعت میں مفلس وہ ہے کل قیامت کے دن پہاڑ کی مانند نیکیاں لے کر اللہ تعالی کے دربار میں آئے گا، کسی پر بہتان لگایا تھا، آئے گا رب کے دربار میں، اللہ سے کہے گا کہ اللہ اس نے مجھ پر بہتان باندھا تھا، تہمت لگائی تھی، اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اس کی نیکیاں ہیں لے لو، اس کی نیکیوں میں سے اس کے گناہ کے برابر دے دیا جائے گا۔ دوسرا آئے گا کہے گا شتمنی ہادا، اس نے مجھے گالی دی تھی، اللہ تعالیٰ نیکیوں میں سے گناہ کے برابر اس کو دے گا۔ تیسرا آئے گا کہا ضربنی ہادا، اللہ اس نے مجھے تھپڑ مارا تھا، ناحق مجھے مارا تھا، اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اس کی نیکیاں ہیں تم لے لو۔ لوگ آتے جائیں گے مطالبہ کرنے والے اور اس کی نیکیاں دی جائیں گی، یہاں تک کہ نیکیاں ختم لیکن مطالبہ کرنے والے باقی ہیں، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اس کی نیکیاں تو اب ختم ہو چکی، دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، کیا دیں؟ تو اللہ تعالیٰ مطالبہ کرنے والوں کے گناہ اس پر ڈال دے گا، ظالم پر ڈال دے گا، ان کے گناہ اس پر ڈالنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائے گا فرشتوں سے کہ اس بندے کو جہنم میں داخل کر دو، وہ بندہ جہنم میں داخل کر دیا جائے گا ظلم کرنے کی وجہ سے۔ انسان قیامت کے دن مفلس ہوگا، اس کے پاس اگرچہ نیکیاں ہیں لیکن یہ نیکیاں ختم ہو جائیں گی، یہ نیکیاں مٹ جائیں گی، مظلومین کے حقوق ادا کرتے کرتے نیکیاں ختم ہو جائیں گی، تو ان کے گناہ اس پر ڈال کر جہنم کا راستہ دکھایا جائے گا، اور اس سے بڑھ کر میرے دوستو آخرت میں عذاب سے پہلے اللہ تعالی ظلم کا عذاب دنیا میں دے دیتا ہے، ظلم کا عذاب دنیا میں مل جاتا ہے، دنیا میں دے دیا جاتا ہے،
نبی علیہ السلام نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سن 10 ہجری میں یمن کی طرف بھیجا دین کا کام کرنے کے لیے، لوگوں کو دین کی طرف بلانے کے لیے، جو وصیت اللہ کے نبی علیہ السلام نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کی، کہا واتقی دعوت المظلوم، مظلوم کی بدعا سے بچنا، مظلوم کی بدعا سے بچنا، فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ، مظلوم کی بدعا اور رب کے درمیان کوئی حجاب نہیں، کوئی آڑ نہیں، کوئی ہائی ہونے والی چیز نہیں، ادھر مظلوم بدعا کرتا ہے اور ادھر اللہ قبول کرتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اگرچہ بدعا کرنے والا مظلوم کافر ہی کیوں نہ ہو۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں یہ تو کافر ہے، اس پر ظلم کرنا جائز ہے، ظلم کرتے ہیں، اس کا مال ہڑپ لیتے ہیں، اس کی زمین پہ قبضہ کر لیتے ہیں، اگرچہ کافر کیوں نہ ہو، مظلوم اگرچہ کافر کیوں نہ ہو، وہ بھی اگر ظالم پر بد دعا کرتا ہے اللہ اس کی بد دعا کو بھی قبول کرتے ہیں، چاہے وہ فاجر ہو، چاہے وہ فاسق ہو، چاہے وہ کافر کیوں نہ ہو، کافر کی بد دعا کو بھی اگر وہ مظلوم ہے تو اللہ قبول کرتے ہیں، اس کی وجہ سے ظالم مسلمان تباہی اور بربادی کا شکار ہو سکتا ہے۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ادھر مظلوم بد دعا کرتا ہے، ادھر مظلوم بد دعا کرتا ہے، یہ بد دعا آسمان کی طرف جاتی ہے، آسمان کا دروازہ بغیر کھٹکھٹائے کھول دیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ چلال میں آ جاتے ہیں اور رب کریم فرماتے ہیں کہ اے میرے مظلوم بندے، دنیا میں تیری کوئی مدد کرنے والا نہیں، لیکن یاد رکھ میں تیری مدد کروں گا، ولو بعد حین، چاہے مدد کرنے کے لیے کچھ وقت درکار ہو، چند ایام کے بعد، کچھ وقت کے بعد میں تیری مدد کروں، لیکن اے مظلوم بندے تیری مدد کرنے والا میں ہوں، میں تیری مدد کروں گا ظالم کے مقابلے میں، ظالم کے خلاف۔ میرے محترم مسلمان دوستو، یہ بد دعا جاتی ہے آسمان کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں، رب کے پاس پہنچتی ہے اور اللہ تعالی مظلوم کی مدد کرتے ہیں۔ تاریخ میں بہت سارے واقعات بھی ہمیں ملتے ہیں اسے کہ ادھر مظلوم نے بد دعا کی اور اللہ تعالی نے ظالم کو سزا دی تھی، ظالم کو تباہ اور برباد کیا۔ جانتے ہیں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ صحابی جن کو اللہ کے نبی علیہ السلام نے دنیا میں جنت کی بشارت دی، سعد بن ابی وقاص 10 صحابہ ایسے ہیں جن کو دنیا میں جنت کی بشارت دی گئی، خلفائے اربع ابو بکر، عمر، عثمان، علی، طلحہ، زبیر، سعد، سعید، عبد الرحمن ابن عوف، ابو عبیدہ ابن جراح، یہ 10 خوش نصیب صحابہ ہیں جن کو اللہ کے نبی علیہ السلام نے دنیا میں جنت کی بشارت تھی۔ انہی میں سے ایک سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ، ابو اسحاق جن کی کنیت تھی، نبی علیہ السلام نے دنیا میں ان کو جنت کی بشارت تھی۔ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوفہ کا ان کو گورنر بنایا، کوفہ کا گورنر بنایا، حاکم بنایا۔ کوفہ گئے، کچھ کوفہ کے لوگوں نے شکایت کی کہ ہمارے جو امیر ہیں یہ حکمرانی کے قابل نہیں ہیں۔ جب شکایتیں پہنچی امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے، تو ان کو معزول کر دیا، حکومت سے ہٹا دیا اور ان کی جگہ عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کو گورنری عطا کی، ان کی جگہ عمار ابن یاسر کو حاکم بنایا، لیکن کچھ لوگوں کو بھیجا کہ جاؤ دیکھو سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے لوگ جو شکایت کر رہے ہیں یہ شکایت کہاں تک درست ہے، شکایت کیسی ہے، مشکلات کیا ہیں، جانچنے کے لیے
ایک وفد امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کوفہ بھیجا، وفد کوفہ پہنچتا ہے، ساری مساجد میں لوگوں کو اکٹھا کرنے کے بعد یہ وفد پہنچتا، لوگوں سے سوال کرتا، لوگوں سے پوچھتا کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ جن کی شکایت تم نے کی ہے، جن کی تم نے شکایت کی ہے، وہ حاکم کیسے تھے، کیا مشکلات تھی، کیا وہ ظلم کیا کرتے تھے؟ سارے لوگوں نے تعریف کی، کسی نے کوئی شکایت نہیں کی۔ ایک مسجد میں داخل ہوئے، ایک بندہ کھڑا ہوتا ہے شکایت کرتے ہوئے کہ اگر تم نے اللہ کا واسطہ دے کر ہم سے سوال کیا ہے تو سن لو۔ ابو اسحاق سعد ابن ابی وقاص لا یعدل، کہ یہ ہم میں انصاف کے ساتھ کام نہیں لیا کرتے تھے، انصاف کا معاملہ ہمارے ساتھ نہیں کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ نماز پڑھاتے، نماز کے لیے کھڑے ہوتے، ان کو نماز ڈھنگ سے نہ پڑھا سکتے، نماز بھی ڈھنگ سے پڑھانے کی سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس استطاعت نہیں تھی۔ یہ شکایت ایک آدمی کی طرف سے پہنچتی ہے، عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے پاس طلب کیا، پوچھا اے ابو اسحاق فلاں آدمی نے تمہاری شکایت کرتے ہوئے کچھ باتیں بیان کی ہیں، ان باتوں میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ تم لوگوں میں تقسیم کرتے وقت مال غنیمت انصاف سے کام نہیں لیا کرتے تھے، اور تم نماز دوست طریقے سے نہیں پڑھاتے تھے۔ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کہا کہ میں تو اس طریقے سے ان کو نماز پڑھا تھا جیسے نبی علیہ السلام کے پیچھے میں نے نماز پڑھی، نبی سے جو میں نے نماز سیکھی ہے اسی طریقے کے مطابق میں نماز پڑھایا کرتا تھا، نماز پڑھانے میں کبھی کوئی کوتاہی، کوئی تخفیف، کوئی غلطی میں نے نہیں کی۔ اس کے بعد بدعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے اللہ، اگر یہ ظالم شخص، اگر یہ ظالم شخص میرے خلاف گواہی دینے کے لیے، دکھاوے کے لیے کھڑا ہوا، شہرت کے لیے کھڑا ہوا ہے، مجھ پر جھوٹی تہمتیں اس نے لگائی ہیں، اے اللہ اطل عمرہ ہو، اس کی عمر لمبی کر دے، اطل فقرہ ہو، اے اللہ اس کے پاس جو مال ہے، جو دولت ہے، اس مال اور دولت کو چھین کر اس کو فقیر بنا دے، وعرضہ للفتن، اے اللہ اس کو ایسے گناہ میں مبتلا کر دے جو گناہ دنیا کے سارے انسان دنیا میں اس کا مشاہدہ کر سکے، دنیا میں دیکھ سکیں۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی ادھر بدعا کرتے ہیں، اللہ ان کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ جو شخص سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ پر جھوٹا الزام لگایا تھا، جھوٹی تہمت باندھی تھی، لوگوں کا بیان ہے، عبد الملک ابن عمیر اس حدیث کے راوی ان کا بیان ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس آدمی کی جس نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف گواہی دی تھی، اللہ نے اس کی عمر لمبی کر دی، یہاں تک کہ اس کی پیٹھ جھک گئی، جھک کر راستے میں وہ بڑھاپے کی وجہ سے چلا کرتا تھا اور اس کی بھویں اس کی ناک تک اتر گئی تھی، صحیح سے دیکھ نہیں سکتا تھا، اتنی اللہ نے اس کی عمر لمبی کر دی، اور اللہ تعالی نے اس کو اتنا فقیر کیا، اتنا فقیر کیا، اس کو مال دولت سے محروم کر کے کہ وہ اپنا پیٹ بھرنے کے لیے، اپنی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے راستے میں بھیک مانگا کرتا تھا۔ وعرضہ للفتن، تیسری دعا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے کی تھی، اے اللہ اس کو ایسے گناہ میں مبتلا کر دے جس گناہ کو دنیا کے سارے انسان اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر سکے، دیکھ سکے، فتنے میں مبتلا کر دے۔ راوی کا بیان ہے، وہ کہتے ہیں کہ بوڑھا ہونے کے باوجود، فقیر ہونے کے باوجود راستے میں چلتے ہوئے یہ اجنبی لڑکیوں کو چھیڑا کرتا تھا،
ان سے تعرض کیا کرتا تھا اور لوگ اس کو پکڑتے اور ہمیشہ پیٹا کرتے تھے, اور جب لوگ پیٹنے کے لیے آتے مارنے کے لیے آتے تو کہتا اصابتنی دعوت سعد, کہ لوگوں مجھے نہ مارو, مجھے سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی بدعا لگ گئی ہے, بدعا کا میں شکار ہو گیا ہوں. ظالم ظلم کرتا ہے, چاہے ظلم جس نوعیت کا ہو, تہمت ہو, غیبت ہو, مارنا ہو, گالی دینا ہو, مال ہڑپنا ہو, جو بھی ظلم کرتا ہے اللہ تعالی مظلوم کی بدعا کو قبول کرتے ہوئے آخرت سے پہلے دنیا میں اس کی سزا دے دے گا, دنیا میں اس کو اس کی سزا مل جائے گی. ایک اور حدیث ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جس کو صحیح مسلم نے روایت کیا, ایک اور صحابی جن کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی بشارت دی. یہ جو واقعہ میں نے بیان کیا ہے سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, ایک اور واقعہ سعید ابن زید کا. سعید ابن زید بھی وہ صحابی ہیں جن کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی بشارت دی. ایک عورت مروان ابن حکم کے دربار میں آتی ہے, مروان خلیفہ ہے, گورنر ہے مدینے کا, اور شکایت کرتی ہے سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, کہتی ہے کہ میری زمین میرے کھیت سعید کے کھیت سے متصل ہے, سعید ابن زید کے کھیت سے لگا ہوا ہے, متصل ہے, اور سعید نے میری زمین کا کچھ حصہ اپنی زمین میں ملا لیا ہے, ہڑپ کر لیا ہے, غصب کر لیا ہے, زبردستی چھین لیا ہے. مروان ابن حکم سعید ابن زید کو اپنے پاس بلایا. عورت جس کا نام اروا تھا اس کے تعلق سے فرمایا کہ اروا تمہارے خلاف اپنا مقدمہ لے کر میرے دربار میں آئی ہے. اس کا کہنا یہ ہے کہ تم نے اس کی زمین کا کچھ حصہ اپنی زمین میں ملا لیا ہے, اس کی زمین کا کچھ حصہ غصب کر لیا ہے. سعید ابن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, کہا کہ کیسے میں اس کا حصہ اپنے حصے میں ملا سکتا ہوں, کیسے اس کی زمین کو غصب کر سکتا ہو, جبکہ میں نے نبی علیہ السلام کو کہتے ہوئے سنا ہے, میں نے نبی سے یہ حدیث سنی ہے کہ جو آدمی ایک بالشت زمین بھی کسی اور کی ہڑپ کر لیتا ہے, اپنی زمین میں ملا لیتا ہے, اللہ تعالی ہڑپ کردہ زمین کو کل قیامت کے دن آگ کا توق بنائے گا, آگ کا توق بنائے گا, اور آگ کا یہ توق کل قیامت کے دن اس کی گردن میں ڈال دیا جائے گا, اور وہ اسی توق کو لے کر زمین کے اندر دھستا ہوا چلا جائے گا. نبی علیہ السلام سے یہ حدیث سننے کے بعد کیا تم سمجھتے ہو کہ میں اس عورت کی زمین پہ ناجائز قبضہ کروں گا, چھین لوں گا, غصب کر لوں گا, کیسے تصور کر سکتے ہو میرے تعلق سے؟ مروان ابن حکم نے یہ حدیث سننے کے بعد, یہ بات سننے کے بعد سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا, فرمایا کہ تمہارے اس حدیث کے بعد مجھے کوئی اور صفائی پیش کرنے کی حاجت نہیں, تمہاری کسی اور دلیل کی ضرورت نہیں, تم جا سکتے ہو. جاتے جاتے سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدعا کرتے ہیں اروا پر, عورت پر جس نے جھوٹا مقدمہ دائر کیا تھا, کہتے ہیں اللہم ان کانت کاذبا فاعمی بصرها واقتلها فی ارضها, اے اللہ اگر یہ عورت جھوٹی تھی, جھوٹا مقدمہ اگر اس عورت نے مجھ پر دائر کیا ہے, اے اللہ فاعمی بصرها اس عورت کو تو اندھی کر دے, اس عورت کی آنکھوں کو چھین لے, اس کی بینائی کو ختم کر دے, اور اے اللہ اس عورت کو اس کی زمین میں مارنا, اس عورت کو اس کی موت اس کی زمین میں آئے, اور اے اللہ اس کی قبر کو اس کی زمین میں موجود کنویں کو اس کی قبر بنا دے. بدعا کرتے ہیں, راوی کا بیان ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ کچھ عرصے کے بعد یہ عورت اندھی ہو گئی, اللہ تعالی نے اس کی بینائی کو چھین لیا. ایک مرتبہ یہ اپنے کھیت میں چل رہی تھی, بینائی چھن جانے کے بعد کہ اچانک اس کا پیر پھسل جاتا ہے, اور جو کنواں
اس کے زمین میں پایا جاتا تھا اسی کنویں میں گر کر اس کا انتقال ہوتا ہے، دنیا سے رخصت ہو جاتی ہے. مظلوم بدعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی بدعا کی بنیاد پر دنیا میں ظالم کو سزا دے دے گا. اسی لیے انسان کو چاہیے کہ ظلم سے اپنے آپ کو بچائے. ظلم وہ گناہ ہے جب تک مظلوم معاف نہیں کرے گا یہ گناہ معاف ہونے والا نہیں، یہ گناہ ختم ہونے والا نہیں، اس لیے کہ اس کا تعلق حقوق العباد سے ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو دنیا میں ہر طرح کے ظلم، ہر طرح کے گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے، حسنا خاتمہ نصیب فرمائے، سوئے خاتمہ سے بچائے، جنت میں جگہ دے، جہنم اور قبر کی عذاب سے محفوظ رکھے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.